عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ظريفا سل يا آدم محمد السلام عليك يا رسول بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم امید ہے میرے تمام دیکھنے اور سننے والے ٹھیک ٹھاک ہوں گے کوئی بھی بات شروع کرنے سے پہلے ایک مرتبہ آپ لوگ بھی درود ابراہیمی پڑھ لیجئے اور میں بھی پڑھ لیتا ہوں اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید پیدل سفر اوکاڑا سے مکہ مکرمہ کا آج ڈے 57 ہے رات کو بھی ہم نے دبئی میں سٹے کیا تھا آج دبئی سے دوبارہ اپنا سفر شروع کر دیا ہوا ہے ہمیں کافی وقت ہو چکا ہوا ہے اپنا سفر شروع کیے ہوئے اور آج جو گرمی ہے وہ بھی کافی زیادہ ہے تو انشاءاللہ جی اب ہم نے جو ہے وہ ابو دبی کی طرف اپنا سفر جو ہے وہ شروع کر دیا ہے انشاءاللہ 2 دن تقریباً ہمیں لگیں گے ابو دبی پہنچنے میں لیکن انشاءاللہ جی سفر جو ہے وہ جاری رہے گا یا رسول اللہ السلام علیکا سفر جاری ہے اور آگے بڑھ رہے ہیں لیکن آج گرمی جو ہے وہ کافی زیادہ ہے اور لیکن ابھی جو ٹمپریچر ہے وہ تقریباً 26 ٹمپریچر جو ہے وہ چل رہا ہے یہاں پہ تو ابھی 26 ٹمپریچر پہ جو ہے وہ گرمی بہت زیادہ ہے اور گرمی زیادہ ہونے کی وجہ سے چلنے میں ڈیفینیٹلی جو ہے وہ دشواری ہوتی ہے آپ گرمی میں مسلسل نہیں چل سکتے آپ کو کچھ دیر کے بعد کچھ منٹ کے لیے جو ہے وہ آرام کرنا ہوتا ہے اور اس کے بعد آپ چلنا شروع کرتے ہیں بہرحال جی کوئی مسئلہ نہیں اب آگے آگے گرمی جو ہے وہ بڑھتی جائے گی لیکن انشاءاللہ جی اللہ تعالیٰ اپنا کرم کریں گے اور انشاءاللہ سفر جو ہے وہ اسی طرح سے جاری رہے گا رقت عینائی شوقا ولطیبت ذرفت عشقا فأتیت الی حبیبی فاهده يا قلب ظريفا سل يا آدم محمد السلام عليك يا رسول
جی تو سفر جاری ہے اور صبح سے سفر شروع کیا ہے تو اب چونکہ آگے دبئی سے یعنی کہ آج جہاں سے ہم نے سفر شروع کیا ہے اس کے بعد اگر آپ نے ابو ظبی کی طرف جانا ہے تو پھر آگے آپ کو ویرانہ ملنا شروع ہو جاتا ہے آبادی وغیرہ جو ہے وہ ملنا کم ہو جاتی ہے اور باقی چیزیں بھی ملنی کم ہو جاتی ہیں تو ہمیں اب یہ یعنی کہ ایک کنٹینر ملا ہے اور اس کنٹینر کے اندر ہی جو ہے انہوں نے کیفیٹیریا بنایا ہوا ہے اور یہ سامنے مسجد بنائی ہوئی ہے اور ساتھ ادھر واش روم بنائے ہوئے ہیں اور وضو کے لیے جگہ بنائی ہوئی ہے تو ہم نے یہاں پر رک کر جو ہے وہ ابھی نماز عصر ادا کی ہے اور ابھی یہاں سے چائے پینی ہے جی چائے پینے کے بعد پھر جو ہے وہ آگے اپنا سفر جو ہے دوبارہ شروع کرتے ہیں گرمی کی شدت میں کچھ حد تک کمی آ چکی ہوئی ہے اور ہلکی ہلکی سی ہوا چل رہی ہے اب تھوڑا سا جا کر جو ہے گرمی کے حوالے سے سکون ہوا ہے آج سارا دن جو ہے گرمی کافی زیادہ تھی لیکن ابھی یہ گرمی جو ہے آگے آگے مزید اور زیادہ جو ہے وہ بڑھتی جانی ہے سورج کچھ حد تک بادلوں کے اندر ہے لیکن ابھی بھی کسی وقت جو ہے وہ بادلوں سے مکمل باہر آ جاتا ہے اور کچھ ہی دیر میں شام ہونے والی ہے لیکن ہمارا سفر جاری ہے خود ابھی جو ہے وہ یہاں سے ابھی 111 کلومیٹر رہتا ہے یا رسول اللہ شام ہو چکی ہے جی اور سورج کے غروب ہونے کا منظر جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں اور سورج پر جو ہے وہ بادل بنے ہوئے ہیں اور کافی اچھا جو ہے منظر ہے اور شام کا وقت ہے جی اب ہوا بھی چل رہی ہے اب صبح کی نسبت چلنے میں زیادہ مزہ آ رہا ہے چونکہ صبح آج کافی گرمی تھی میں نے پہلے بھی آپ لوگوں کو بتایا تو گرمی میں پھر چلتے تو ہیں لیکن اس طرح سے نہیں چلا جاتا جیسے کہ مطلب ابھی موسم اچھا ہے تو ابھی ہم چل رہے ہیں تو انشاءاللہ جی ہماری کوشش ہے کہ جتنا آج جو ہے وہ ہم میکسیمم چل سکتے ہیں چلیں آج کی جو رات ہے جی وہ ٹینٹ میں گزارنی ہے کیونکہ آگے رہنے کے لیے یعنی کوئی ہوٹل وغیرہ نہیں ہے
तो अभी तो चलते जा रहे हैं जी, आगे जाकर देखते हैं भी इंशाल्लाह कि कहाँ पर जो है वो टेंट लगाया जा सकता है, तो फिर टेंट लगा के रात बसर करेंगे। सूरज जो है वो गुरूब होने लगा है और 2 से 4 मिनट में इसने बिल्कुल मुकम्मल जो है वो गायब हो जाना है। अंधेरा छा चुका है जी, लेकिन सफर जारी है और अभी कुछ देर तक सफर जारी रहेगा, उसके बाद कोई मकूल जगह ढूंढ कर टेंट लगाएंगे और फिर टेंट में जो है वो रात बसर करेंगे। ले जी, अल्लाह का नाम लेकर जो है वो टेंट लगा दिया है और अगर मैं आपको दिखाऊँ तो दोनों तरफ जो है वो सहरा है और यहाँ पर जो है वो हमने अपना टेंट लगा लिया है और यूएई के अंदर आज पहली मर्तबा जो है वो हमने टेंट लगाया है, यानी कि पहली रात जो है वो हम टेंट के अंदर गुजारने लगे हैं। ईरान के अंदर तो बहुत सारी रातें जो हैं वो हमने टेंट में गुजारी थी, लेकिन अभी यूएई में यानी कि पहली रात टेंट में है, लेकिन आगे आगे अभी जैसे बढ़ना है तो मज़ीद रातें भी जो हैं वो टेंट के अंदर गुजारनी पड़ेंगी जी। सुबह आप लोगों से मुलाकात होगी, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।